نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، اک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، اک میں ہی نہیں ان پر کہیں گے، ارے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں گے، کہ بیٹھا دے چٹائی پر مگر عرش نشین ہے، جو رب تو آدم کا محبوب یگانا ہے، جو رب تو آدم کا محبوب یگانا ہے، اور کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا گئے، زاغرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، بابا زہرا کا وہ بابا حسنین سنانا ہے، حسنین سنانا ہے، اور آؤ در زغرا پر پھیلائے ہوئے دامن، نسل کریموں کی یہ لجپال جھرانا ہے، نسل کریموں کی یہ لجپال جھرانا ہے، یہ لجپال جھرانا لجپال گھرانا ہے، لجپال گھرانا ہے، تمہارے کی ٹکڑوں سے میرا گزارا، آقا تمہارے کی دربار کا ہوں میں منگتا،
تمہارے کی ٹکڑوں سے میرا گزارا آقا تمہارے کی دربار کا ہوں میں منگتا جو تم سے نہ مانگو تو پھر کس سے مانگوں تمہارا تو سارا گھرانہ سخی ہے لجپال گھرانہ یہ لجپال گھرانہ ہے لجپال گھرانہ ہے لجپال گھرانہ ہے لجپال کردہ خیش حیران سیا شد روز سیانم پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ چون بازو شفاعت را کشائی پر گناہ گارا مکن میں گروم جا میرا گرا یا رسول اللہ محروم کرم اس کو رکھنا نہ سرے میں جیسا ہے حسیرا پہ محبوب